हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से वेलकम करता हूं आप सबका वर्ल्ड इंफॉर्मेशन उर्दू पर। आज हम आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर खुदा ने सब कुछ दिया है, लेकिन फिर भी ये मुल्क दुनिया में सबसे गरीब मुल्कों में शामिल है। एक ऐसा मुल्क जहां ज्यादा बच्चों की मौत होती है और जहां पर है अफ्रीका का सबसे पुराना नेशनल पार्क। यहाँ के लोग बहुत गरीब होते हैं, लेकिन यहाँ का सेलिब्रेशन देखने लायक होता है। इस मुल्क के लोग जादू टोने को बहुत मानते हैं। तो जी हाँ, आज हम आपको अफ्रीका के मुल्क कांगो दिखाने वाले हैं। वीडियो काफी दिलचस्प होने वाली है। सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो जब भी बात होती है कांगो की, तो इसमें दो मुल्क आते हैं। दोनों में से बड़ा मुल्क डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है, जो सेंट्रल अफ्रीका में वाक़ई है। ये जमीनी रकबे के लिहाज से अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है, जिसका रकबा 2.3 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर और आबादी तकरीबन 110 मिलियन है। और दूसरा रिपब्लिक ऑफ कांगो, ये वेस्ट सेंट्रल अफ्रीका में वाक़ई है। ये छोटा है, जिसका रकबा तकरीबन 3,42,000 किलोमीटर स्क्वायर और आबादी 6.5 मिलियन के करीब है। तो तैयार हो जाएं अच्छे से और निकलते हैं कांगो के एक शानदार सफर पर। सबसे पहले हम आपको बता दें, कांगो का पूरा नाम डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है। इसके शुमाल में सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, युगांडा और सूडान है। जनूब में बुरुंडी और रवांडा, मगरेब में रिपब्लिक ऑफ कांगो है। इस मुल्क की कुल आबादी 105 मिलियन के लगभग है, जबकि ये मुल्क कुल मिला के 2.345 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर पर फैला हुआ है। पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो यहाँ पर 129 लोग आपको 1 किलोमीटर स्क्वायर पर नजर आ जाते हैं। यहाँ की कुल आबादी में से 45% लोग शहरों में रहते हैं, जबकि 55% लोग गांव में रहना पसंद करते हैं। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो की सरकारी जबान फ्रेंच है। इसके अलावा यहाँ मुख्तलिफ मकामी जबानें भी बोली जाती हैं, जिनमें सबसे अहम जबानें लिंगाला, किकोंगो, स्वाहिली और शलीबा शामिल हैं। जमहूरिया कांगो की करेंसी कांगोलीज फ्रांक है और ये पाकिस्तानी 0.07 रुपए के बराबर है। जमहूरिया कांगो का दारुल हुकूमत किनशासा है। किनशासा का पुराना नाम लियोपोल्डविल था, जिसका ताल्लुक बेल्जियम के बादशाह लियोपोल्ड दोम से था, जिसने इस इलाके पर हुक्मरानी की थी। किनशासा जमहूरिया कांगो के मगरबी हिस्से में वाक़ई है और ये जायर रिवर के किनारे पर बसा हुआ है। किनशासा की आबादी तकरीबन 1 करोड़ से ज्यादा है, जो इसे अफ्रीका के सबसे बड़े शहरों में से एक बनाती है। किनशासा इस मुल्क का सबसे बड़ा कमर्शियल और इकोनॉमिक सेंटर है। किनशासा में अफ्रीकी म्यूजिक और आर्ट की एक भरपूर तारीख है। यहाँ की रंबा और गोम्बा म्यूजिक दुनिया भर में मशहूर है। जमहूरिया कांगो में ज्यादातर लोग क्रिश्चियंस हैं और ये मुल्क दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहाँ क्रिश्चियन कम्युनिटी सबसे ज्यादा फैल चुकी है। इसके अलावा कुछ लोग मजहबी रिवायात की पैरवी करते हैं और मुख्तलिफ मकामी अफ्रीकी मज़हब भी पाए जाते हैं, लेकिन इनकी तादाद बहुत कम है। किनशासा और दीगर शहरों में भी मुख्तलिफ मसाजिद भी हैं। यहाँ मुसलमान इबादत करते हैं, मगर मुसलमानों की तादाद क्रिश्चियंस के मुकाबले में बहुत कम है। जमहूरिया कांगो की तारीख बहुत दिलचस्प और पेचीदा है। कांगो में कदीम दौर से मुख्तलिफ कबाइल आबाद थे और यहाँ की जमीन में बहुत सी कुदरती दौलत मौजूद थी। जब यूरोपियन ताकतें अफ्रीका में आना शुरू हुई तो कांगो को बेल्जियम के बादशाह लियोपोल्ड दोम ने 1825 में अपनी जाती कॉलोनी बना लिया। 1908 में बेल्जियम ने कांगो को अपनी कॉलोनी के तौर पर मुकम्मल तौर पर कब्जे में ले लिया। यहाँ के लोगों से सख्त मेहनत कराई जाती थी और इनको नुकसान पहुंचाया जाता था। 1950 की दहाई में कांगो में आज़ादी की तारीख शुरू हुई। लोग आज़ादी के लिए लड़ने लगे और इसके लिए मुख्तलिफ सियासी जमातों ने काम किया। कांगो ने 30 जून 1960 को बेल्जियम से आज़ादी हासिल की। यह दिन आज़ादी के दिन के तौर पर मनाया जाता है और इस दिन कांगो के लोगों ने अपनी आज़ादी का जश्न मनाया। आज़ादी के बाद कांगो में सियासी अदम रहा और मुख्तलिफ फौजी हुकूमतें आईं। मुल्क में खाना जंगी और फसाद का भी दौर आया। कांगो की आज़ादी एक अहम लम्हा था, लेकिन इसके बाद मुल्क को कई मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा। इसके बावजूद कांगो के लोग आज भी अपनी आज़ादी और बेहतर फ्यूचर के लिए मेहनत कर रहे हैं। जमहूरिया कांगो दुनिया के सबसे बड़े कोबाल्ट और तांबा पैदा करने वाले ममालिक में शामिल है और ये इसके इक्तसादी वसैल का अहम हिस्सा है। जायर रिवर दुनिया का दूसरा सबसे तवील दरिया है, जिसकी लंबाई तकरीबन 4700 किलोमीटर है।
یہ دریا اتنی بڑی مقدار میں پانی بہاتا ہے کہ اس کا پانی دنیا کے کسی بھی دوسرے دریا کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ اس کا پانی کا بہاؤ تقریباً 4100 کیوب میٹر فی سیکنڈ ہے۔ زایا ریور کو جمہوریہ کانگو کے لوگ کانگو دریا کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ کانگو کے مشہور کھانے سادگی اور ذائقے کے لحاظ سے دنیا بھر میں فیمس ہیں۔ پوریج یہ کانگو کا ایک روایتی پکوان ہے جو مکئی یا گندم سے بنایا جاتا ہے۔ یہ قسم کا چاکا یا کھچڑی ہوتا ہے جسے صبح کے وقت ناشتے کے طور پر کھایا جاتا ہے اور اس میں مختلف قسم کی مصالحے اور سبزیاں بھی ملائی جاتی ہیں۔ کانگو کے لوگوں کو مچھلی اور گوشت بہت پسند ہے۔ دریا کے کنارے رہنے کی وجہ سے مچھلی کا استعمال زیادہ ہوتا ہے۔ اگر آپ گھومنے پھرنے کے شوقین ہیں تو چلیں آپ کو کانگو میں کچھ بہترین اور خوبصورت مقامات کے بارے میں بتاتے ہیں۔ دوستو، آپ نے ویرنگا نیشنل پارک کا نام تو سنا ہوگا، اگر نہیں سنا تو ہم آج آپ کو بتا دیتے ہیں۔ یہ پارک 1925 میں قائم ہوا تھا اور اس کا شمار دنیا کے سب سے پرانے نیشنل پارکوں میں کیا جاتا ہے۔ یہ پارک یونیسکو کے عالمی ورثے کی فہرست میں بھی شامل ہے اور اس کا رقبہ تقریباً 7800 مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے اور یہاں آپ کو گوریلا بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ کانگو میں 200 سے زیادہ مختلف قبائل آباد ہیں۔ ہر قبیلے کی اپنی ثقافت اور انداز سے زندگی ہوتا ہے۔ یہاں کی بیشتر آبادی کھیتی باڑی کرتی ہے۔ لوگ زمین سے مختلف اجناس اور فصلیں اگاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کانگو کے لوگ بعض مقامات پر ماہی گیری اور درختوں کی کاشت بھی کرتے ہیں۔ کانگو کے لوگ خاندان کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ یہاں کی ثقافت میں خاندان کا مضبوط رشتہ ہوتا ہے اور بزرگوں کا احترام بھی کیا جاتا ہے۔ کانگو کے لوگ بہت مہمان نواز ہوتے ہیں۔ یہ مہمانوں کا بہت احترام کرتے ہیں اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ ان کی مہمان نوازی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ کانگو ایک ایسا ملک ہے جہاں تعلیم کا نظام مسلسل ترقی کر رہا ہے، لیکن ابھی بھی کئی مشکلات کا سامنا ہے۔ یہاں تعلیم کا آغاز 5 سال کی عمر میں ہوتا ہے اور بچے پرائمری اسکول میں 6 سال تک تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ فرانسیسی جمہوریہ کانگو کی سرکاری زبان ہے، اس لیے تمام تعلیم فرانسیسی میں دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بعض علاقوں میں مقامی زبانوں میں بھی پڑھایا جاتا ہے۔ جمہوریہ کانگو میں تعلیمی نظام کی ترقی کے باوجود ملک میں تعلیمی سطح کا معیار کئی مسائل کا شکار ہے۔ ملک کی بیشتر آبادی غربت کا شکار ہے، جس کے باعث بچوں کے لیے اسکول جانا ایک مشکل کام بن جاتا ہے۔ جمہوریہ کانگو میں اسکولوں کی کمی ہے، خاص طور پر دیہاتی علاقوں میں۔ کانگو میں کرپشن ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو مختلف سرکاری اداروں، عدلیہ اور پولیس فورس میں پایا جاتا ہے۔ کرپشن کے باعث عوامی خدمات اور انصاف تک رسائی مشکل ہو جاتی ہے اور یہ جرائم میں اضافے کا سبب بنتی ہے۔ فٹ بال جمہوریہ کانگو کا سب سے مقبول کھیل ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی قومی فٹ بال ٹیم کے لیے بہت ایموشنل ہو جاتے ہیں۔ ان کی فٹ بال ٹیم ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو نیشنل ٹیم یا لارس کے نام سے جانی جاتی ہے اور یہ ٹیم عالمی سطح پر کئی میچز میں حصہ لے چکی ہے۔ جمہوریہ کانگو کی فٹ بال ٹیم نے 1974 میں فیفا ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کیا تھا، جو ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ چونکہ اس ملک میں غریبی اتنی ہے، اس لیے یہ بات بہت عام ہے کہ کانگو کی میڈیکل سہولت نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہاں پر ڈاکٹرز کی کمی بہت زیادہ ہے اور اسی لیے لوگوں کی جان جاتی ہے۔ کیا آپ دوست جانتے ہیں دنیا میں سب سے چھوٹے بچوں کی جان بھی اسی ملک میں جاتی ہے؟ اتنا ہی نہیں، یہاں پر چھوٹے بچوں کو پالنے کے لیے بیسک چیزیں بھی نہیں ملتی۔ دوستو، دنیا کا سب سے خراب ٹرانسپورٹ سسٹم بھی اسی ملک کا مانا جاتا ہے۔ کانگو میں آپ کو کہیں بھی بڑھیا روڈ دیکھنے کو نہیں ملیں گے۔ کچھ بڑے شہروں کو چھوڑ دو تو آپ کو ہر جگہ ٹوٹی پھوٹی روڈ ہی نظر آئیں گے۔ دوستو، یہاں کی عورتیں یہاں کے مردوں سے زیادہ محنت کرتی ہیں، خاص طور پر دیہاتی علاقوں میں کھیتی ہو یا کچھ بھی، یہ دن رات کام کرتی نظر آتی ہیں اور ساتھ ساتھ فیملی کا بھی خیال رکھتی ہیں۔ یہاں کے سارے مرد نشے میں ڈوبے رہتے ہیں، ایسے میں عورتوں کو کام کرنا ہی پڑتا ہے۔ دوستو، آپ نے زونگو آبشار کے بارے میں تو سنا ہے، اگر نہیں سنا تو آپ کو بتا دوں، یہ ہے نیچرل بیوٹی اس ملک کی۔ یہاں پر کمال کا نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ آج بھی اس ملک کے لوگ جادو کو حد سے زیادہ مانتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ کوئی بھی شخص کسی کو بھی اپنے قابو میں کر سکتا ہے، کسی کو بھی اپنا بنا سکتا ہے، کسی کو بھی برباد کر سکتا ہے۔ یہ ساری باتیں چلتی ہیں دوستو یہاں پر۔ آپ کو یقین نہیں ہوگا، لیکن جان لیجیے یہاں پر بچوں کو جادو کے نام پر مارا جاتا ہے۔ دوستو، کانگو کے لوگوں کو نشے کرنے کی بہت گندی عادت ہوتی ہے۔ ایسا اس لیے ہے کیونکہ یہاں کے لوگوں کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا، اس لیے وہ نشے میں ڈوبے رہتے ہیں۔
تو دوستوں یہ تھا دنیا کا مزیدار ملک کانگو. کیسا لگا بتائیے کومنٹس میں. کیا کبھی وزٹ کیا ہے آپ نے اس ملک کو؟ اور اگر کیا ہے تو آپ کا تجربہ کیسا رہا یہ بھی ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں. امید کرتا ہوں کہ ہمارا آج کا یہ ایپیسوڈ آپ نے پسند کیا ہوگا. ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں.